السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ کسی بھائی نے پوچھا ہے کہ کیا اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، یا اونٹ اگر قربانی کا ہو تو پھر بھی وضو کرنا ضروری ہے؟ جی، اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اہل علم کی اس میں دو موقف ہیں۔ کچھ اہل علم کا خیال ہے کہ اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، اور امام احمد بن حنبل اور بہت سارے علماء کا یہ موقف ہے کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ دلیل اس کی یہ ہے، حضرت جابر بن عبداللہ روایت کرتے ہیں، سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اتوضأ من لحوم الابل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ہم اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو کریں، تو آپ نے فرمایا نعم، ہاں۔ قال ان اتوضأ من لحوم الغنم، پھر یہ سوال ہوا کیا ہم بکری کا گوشت کھانے سے وضو کریں؟ قال ان شئت، فرمایا تم آپ کی مرضی ہے، اگر آپ چاہیں تو۔ یہ مسلم شریف کی حدیث۔ حضرت برابی حدیث روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اونٹ کے گوشت کے بارے میں، قال توضؤ منہا، تو آپ نے فرمایا اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو کرو۔ وسئل عن لحوم الغنم، اور بکری کے گوشت کھانے کے حوالے سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا لا یتوضأ، اس سے وضو کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ابو داؤد کی روایت ہے، حدیث نمبر 184، اور ترمذی کی حدیث نمبر 81 ہے۔ تو یہ دو احادیث ہیں اس مسئلے میں، ایک صحیح مسلم میں ہے اور دوسری سنن ابی داؤد اور ترمذی میں حدیث موجود ہے۔ اس بات کی دلیل ہے کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو کرنا چاہیے۔ اب اس میں حکمت کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو اس کی کوئی حکمت وارد نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو اونٹ کے گوشت کھانے کے حوالے سے کوئی چیز سرزد نہیں ہے۔ اہل علم نے اس حوالے سے اپنی جو رائے دی ہے، اس حوالے سے میں ان کا نقطہ نظر ذکر کرتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ثابت ہے کہ آپ نے اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کرنے کا حکم دیا، لیکن اس کی حکمت واضح طور پر بیان نہیں فرمائی۔ ہم جانتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی حکیم اور علیم ہے، اس کی ہر کام میں حکمت ہے، اور وہ خوب علم والی ذات ہے۔ اپنے بندوں کے لیے وہی چیز شریعت قرار دیتا ہے جس میں دنیا و آخرت کی بھلائی ہو اور فائدہ ہو، اور انہیں اسی چیز سے روکتا ہے جو ان کے لیے نقصان دہ ہو۔ اللہ تعالیٰ کے ہر حکم میں اور ہر نہی میں حکمت ضرور ہے۔ اس وجہ سے ایک مسلمان پر لازم ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کو تسلیم کرے، ان پر عمل کرے، چاہے وہ حکمت نہ بھی جانتا ہو، بندے کو اس کی وجہ اور فلسفی کا علم نہ بھی ہو، ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے پابند ہیں۔ اسی طرح جن چیزوں سے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے ان سے باز رہے، ان کو چھوڑ دے، چاہے اس کی مصلحت معلوم نہ ہو، کیونکہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ماننے کا پابند ہے، اور اسی کے لیے اسے پیدا کیا گیا۔ اس پر واجب ہے کہ وہ اللہ کی حکمت اور علم پر ایمان رکھتے ہوئے احکام کو قبول کرے، تسلیم کرے۔ اگر وہ حکمت جان لے تو یہ مزید بھلائی کا سبب ہے، یہ اللہ کا فضل ہے اس کے اوپر، لیکن نہیں بھی پتہ تو اسے اس کے سامنے، اللہ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کرنا، یہ مومن کے ایمان کی نشانی ہے۔ دوسرا نقطہ اس میں یہ ہے کہ بعض اہل علم کا کہنا ہے کہ یہ حکم محض تعبدی، یعنی صرف عبادت کی نیت سے کیا جانے والا ہے، اللہ کا حکم ہے، اور اس کی علت سبب معلوم نہ بھی ہو تو رب کا حکم ماننے کے ہم پابند ہیں۔ امام مرداوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صحیح قول یہی ہے کہ اونٹ کے گوشت سے وضو کرنا یہ اللہ کا حکم ہے جس کا تعلق عبادت کے ساتھ ہے، اور یہی جو ہے نا وہ موقف ہے ان لوگوں کا جو اونٹ کے گوشت کھانے سے وضو کے قائل ہیں۔ جو لوگ اس حکم کی علت بیان کرتے ہیں، انہوں نے چند حکمتیں ذکر کی ہیں جن میں سے بعض درج ذیل ہیں، اور یہ لوگوں کی اپنی ذہن ہے، کچھ حدیث سے استنباط بھی ہے۔ نمبر 1، اونٹ میں شیطانی فطرت پائی جاتی ہے۔ جو شخص اونٹ کا گوشت کھاتا ہے اس میں ایک قسم کی شیطانی قوت پیدا ہو جاتی ہے، اور وضو کرنے کا حکم اس قوت کو زائل کرنے کے لیے دیا گیا ہے۔ برا بن عازب سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اونٹوں کے باڑے میں نماز پڑھنے کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ میں نماز نہ پڑھو، کیونکہ وہ شیطانوں میں سے ہے۔ ابو داؤد کی حدیث نمبر 493 ہے۔
اسے علامہ البانی نے صحیح قرار دیا ہے۔ ابن ماجہ کی روایت بھی ہے۔ ابن ماجہ میں ایک روایت ہے کہ بے شک اونٹ شیطانوں میں سے پیدا کیا گیا اور رسول اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ ہر اونٹ کی پشت پر ایک شیطان ہوتا ہے، بس جب تم اس پر سوار ہو تو اللہ کا نام لو۔ مسند احمد کی روایت ہے جسے علامہ البانی نے حسن قرار دیا۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹوں کے بارے میں اشارہ دیا کہ وہ شیطانوں میں سے ہیں، یعنی شیاطین کی قسم اور نوع میں سے ہے، کیونکہ ہر سرکش اور باغی مخلوق شیطان کہلاتی ہے۔ جیسے کالے کتے کو شیطان کہا گیا، اونٹ چپایوں کے شیاطین ہیں، جیسے انسانوں میں بھی شیاطین ہوتے ہیں۔ بس ممکن ہے کہ جو شخص اونٹ کا گوشت کھائے اس میں ضد، سرکشی اور ایک قسم کا شیطانی مزاج پیدا ہو جانے کا امکان ہے، کیونکہ شیطان کو آگ سے پیدا کیا گیا ہے اور آگ کو پانی سے بجھایا جاتا ہے، اور اس لیے وضو کا حکم دیا گیا ہے تاکہ شیطانی کیفیت کو دور کیا جا سکے۔ مزید یہ بھی کہتے ہیں جو لوگ حکمت بیان کرتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کرے تو اس سے شیطانی اثرات زائل ہو جاتے ہیں، لیکن اگر وہ وضو نہ کرے تو یہ اثرات برقرار رہتے ہیں۔ اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ بدو لوگ یعنی دیہاتی عرب جو ہیں زیادہ اونٹ کا گوشت کھانے اور وضو نہ کرنے کی وجہ سے سخت دل اور ضدی ہو جاتے ہیں۔ ابن قیم رحمہ اللہ نے بھی اس قسم کی بات اپنی کتاب اعلام الموقعین میں ذکر کی ہے کہ اونٹ کا گوشت اعصاب پر گہرا اثر ڈالتا ہے اور انہیں متحرک کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے انسان چڑچڑا پن کا شکار ہو جاتا ہے، اور اسی لیے جدید طبی تحقیقات کے مطابق اعصابی مزاج رکھنے والے افراد کو زیادہ اونٹ کا گوشت کھانے سے منع کیا جاتا ہے۔ وضو کرنے سے اعصاب کو سکون اور ٹھنڈک ملتی ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کے وقت وضو کرنے کا حکم دیا ہے تاکہ غصہ کم ہو جائے۔ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں خواہ یہ حکمت ہو یا نہ ہو، اصل حکمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ اگر ہم حکمت کو جان لیں تو یہ اللہ کی طرف سے فضل اور علم میں اضافہ ہے، اور اگر نہ جان سکیں تو ہمیں بہرحال تسلیم اور اطاعت کرنی چاہیے۔